अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद यासीन और आप देख रहे हैं स्टोरी फैक्ट्स टीवी। दोस्तों, कमांडो किसी भी आर्मी के लिए बहुत अहमियत का हामिल होता है, जो कि एक आम फौजी से कई ज्यादा वेल ट्रेंड और ताकतवर होता है। कमांडोज को उन मिशन के लिए चुना जाता है जो आम फौजी सरंजाम नहीं दे पाते। पाकिस्तानी कमांडो फोर्स का नाम SSG है, यानी स्पेशल सर्विस ग्रुप। कमांडोज की ट्रेनिंग दुनिया की सबसे मुश्किल और खतरनाक ट्रेनिंग समझी जाती है। कमांडोज बनने के लिए हड्डियों और जिस्म की मजबूती के साथ साथ आसाब और इरादों की मजबूती भी जरूरी होती है। इंतहाई सख्त और कठिन मराहिल से गुजरने के बाद एक SSG कमांडो 20 फौजियों पर भारी पड़ता है। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि SSG कमांडोज को कैसे ज्वाइन किया जा सकता है, SSG कमांडोज की ट्रेनिंग कैसे होती है और कुछ ऐसे पोशीदा राजों से पर्दा उठाया जाएगा जिससे आप यकीनन नावाकिफ होंगे। दोस्तों, मेरी पिछली वीडियो पाकिस्तान के 5 खतरनाक तरीन कमांडोज के बारे में थी, जिस पर आप दोस्तों ने बहुत पसंदीदगी का इजहार किया और इसका मैं तहे दिल से मशकूर हूँ। वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले मैं नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि वो स्टोरी फैक्ट्स चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि रोजाना आने वाली ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सकें। दोस्तों, SSG में शामिल होने की सबसे पहली रिक्वायरमेंट ये है कि आपका फौजी यानी आर्मी मैन होना जरूरी है। और सिर्फ ये जरूरी नहीं कि आप सिर्फ इन्फेंट्री के फौजी हैं, बल्कि अगर आप पाकिस्तान एयरफोर्स या नेवी से मुंसलिक हैं तो भी आप SSG में शामिल होकर कमांडोज बन सकते हैं, क्योंकि SSG मिलिट्री से ही बंदे चुनती है। दोस्तों, सिविलियंस का SSG से कोई भी ताल्लुक नहीं है, यानी ये कि आपको SSG कमांडो बनने के लिए पहले आर्मी को ज्वाइन करना पड़ेगा। और अगर आप आर्मी के किसी भी यूनिट से ताल्लुक रखते हैं तो आप SSG को ज्वाइन कर सकते हैं। SSG में शमूलियत इख्तियार करने के लिए आर्मी में 5 साल तक सर्विस होनी चाहिए, लेकिन अब 2 से 3 साल की सर्विस के फौजी भी SSG के लिए अप्लाई कर रहे हैं। दोस्तों, एक बात जहन नशीन कर लें कि SSG में शामिल होने के लिए आप जब चाहें अप्लाई नहीं कर सकते, बल्कि SSG में वैकेंसीज आने पर ही SSG की टीमें मिलिट्री की हर यूनिट का चक्कर लगाती हैं और फौजियों को मोटिवेट करती हैं। SSG में शामिल होने की सबसे बड़ी शर्त यह है कि आप अपनी मर्जी से और अपनी खुशी से SSG को ज्वाइन करना चाह रहे हैं, न कि किसी ऑफिसर या सीनियर के कहने पर। SSG में अप्लाई करने के बाद आपका फिटनेस टेस्ट किया जाता है, जो कि एक फौजी के लिए मामूली बात है। इस फिटनेस टेस्ट में 1 मिनट में 40 पुशअप्स, 1 मिनट में 40 सिटअप्स और 7.5 मिनट में 1.5 मील की दौड़ भी शामिल है। फिटनेस टेस्ट पास कर लेने के बाद मेडिकल किया जाता है और सिक्योरिटी क्लियरेंस की जाती है। दोस्तों, SSG को ज्वाइन करने के लिए हड्डियों का मजबूत होना और कुव्वत बर्दाश्त का होना बहुत जरूरी है। अगर आप में ये एबिलिटी नहीं है तो आप SSG को ज्वाइन नहीं कर सकते, क्योंकि ये पाकिस्तान की कमांडो फोर्स है, ना कि कोई फिल्म है। दोस्तों, इसके बाद SSG में सिलेक्शन के लिए जवानों को चिराट भेज दिया जाता है। सिलेक्शन सेंटर के अंदर दाखिल होते ही सामान को गेट पर रखकर फ्रंट रोल लगाने की एक गरजदार आवाज आती है और आपको फ्रंट रोल लगाने पड़ते हैं, चाहे आपने कितना ही कीमती लिबास जेबे तन किया हो। SSG की ट्रेनिंग में हर आने वाला दिन जवान के लिए मुश्किल तरीन ही साबित होता है। दोस्तों, SSG ट्रेनिंग के जिस मरहले का जिक्र मैं आप करने जा रहा हूँ, ये SSG ट्रेनिंग का सबसे मुश्किल तरीन मरहला होता है। SSG के जवानों के जिस्म को मजबूत करने के लिए इनको एक बोरी में डालकर इनकी खूब छितरोल की जाती है और इसके लिए एक छितर का इस्तेमाल किया जाता है और ये छितरोल उस वक्त तक जारी रहती है जब तक आप निढाल ना हो जाएं, और अगर आपने चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया तो इसके नतीजे में छितरोल ज्यादा की जाती है। अब जाहिर सी बात है कि SSG कमांडोज में इतनी कुव्वत बर्दाश्त तो होनी चाहिए, इसीलिए SSG कमांडोज को पूरी दुनिया में एक खास मकाम हासिल है। इस छितरोल से बचने का एक ही तरीका है कि आप मार खाएं और चीखने चिल्लाने से गुरेज करें, क्योंकि जितना चीखेंगे छितरोल उतनी ज्यादा होगी। दोस्तों, इस मार कुटाई का असल मकसद यही है कि अगर SSG कमांडो दुश्मन के हाथ लग जाए तो वो मार बर्दाश्त कर ले, उसमें कुव्वत बर्दाश्त का पैमाना इतना ज्यादा हो कि वो दुश्मन की दी हुई किसी भी तकलीफ का आसानी से सामना कर ले। इसके बाद के मरहले में जवान को पैराशूट ट्रेनिंग स्कूल लेकर जाया जाता है। ये तकरीबन 1 महीने की ट्रेनिंग होती है, जहां आपको हेलीकॉप्टर से एक जंप लगवाई जाती है। हेलीकॉप्टर से लगाई गई पहली जंप में हर जवान को मौत ही नजर आती है, लेकिन पाकिस्तान की हिस्ट्री में आज तक कोई कमांडोज भी इस तरह से नहीं मरा। दोस्तों, आर्मी का तरीकाकार ये है कि पहले 2-3 दिन कमांडोज को हेलीकॉप्टर में ही घुमाकर
واپس لایا جاتا ہے تاکہ جوانوں کے حوصلے پست نہ ہوں، اور پھر اس کے بعد ہیلی کاپٹر سے دھکا دے دیا جاتا ہے۔ ہر کمانڈو کے ذہن میں یہی سوال ہوتا ہے کہ پیراشوٹ کھلے گا یا نہیں، اور پھر پیراشوٹ کھل جاتا ہے۔ دوستوں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہر کمانڈو کے پاس ایک پیراشوٹ ایکسٹرا ہوتا ہے تاکہ اگر ایک پیراشوٹ نہ کھلے تو دوسرا استعمال کیا جا سکے۔ جب فری فالنگ کا سلسلہ شروع ہوتا ہے تو جوانوں کو ان فری فالنگز میں مزہ آنا شروع ہو جاتا ہے۔ جو جوان پہلی فالنگ پر ڈر رہا ہوتا ہے وہ بعد میں شوق سے ان فری فال جمپس کو انجوائے کر رہا ہوتا ہے۔ اس پوری ٹریننگ کا ایک اور صبر آزما حصہ بھی ہوتا ہے کہ ٹریننگ کے دوران جوانوں کو ایک شہر سے دوسرے شہر تک سفر کرنا ہوتا ہے جو پشاور سے لے کر چراغ تک ہوتا ہے، جو کہ تقریباً 70 کلومیٹر بنتا ہے۔ یہ سفر جوان کو 30 کلو گرام ملٹری گیئر کے ساتھ طے کرنا پڑتا ہے۔ اس کے علاوہ 36 میل کا سفر 12 گھنٹے میں بھی طے کرنا ہوتا ہے۔ آرمی رولز کی خلاف ورزی کرنے پر جوان کی دوڑ بڑھا دی جاتی ہے اور اس کے علاوہ مختلف قسم کی سزائیں بھی دی جاتی ہیں۔ ٹریننگ کے اس پروسیس میں مارشل آرٹ، جوڈو کراٹے اور اسپیشل ویپنز کی ٹریننگ بھی دی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ جنگل میں سروائیول سکل ٹریننگ بھی دی جاتی ہے، جس میں سب سے مشکل کام سانپ کو کھانا یا کسی جانور کا کچا گوشت کھانا، اور اس کے علاوہ پیاس لگنے کی صورت میں جانور کا خون پینا بھی اس ٹریننگ میں شامل ہے۔ دوستو یہ تو کچھ بھی نہیں، جوانوں کو ایک کتے کے منہ سے ہڈی بھی چھیننی ہوتی ہے، اور یقیناً یہ ایک بہت مشکل کام ہے جس کا اصل مقصد یہ ہوتا ہے کہ ایس ایس جی کمانڈوز کو ہر ناممکن کام کو ممکن کرنا پڑے۔ دوستو اس کے بعد آتا ہے میپ نیویگیشن ٹریننگ۔ دوستو اس مرحلے میں جوان کو پہلے بنیادی چیزیں سکھائی جاتی ہیں، اس کے بعد اس کو ایک جنگل کے درمیان اکیلا چھوڑ دیا جاتا ہے جہاں سے اس کو مطلوبہ جگہ پر اپنے مقرر کردہ وقت پر پہنچنا ہوتا ہے۔ میپ نیویگیشن میں آپ کو نارتھ سائڈ کا پتہ ہونا ضروری ہے، اور اگر آپ کو نارتھ سائڈ کا پتہ چل جائے تو آپ کو اپنی چاروں سمت کا پتہ چل جائے گا۔ میپ نیویگیشن کے اس مرحلے سے ہر فوجی کو گزرنا پڑتا ہے کیونکہ یہ فوجی کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے۔ دوستو جنگل میں اگر سورج نظر آ جائے تو فوجی کو نارتھ سائڈ کا پتہ چل سکتا ہے، اور اگر رات ہو تو چاند سے پتہ چل جائے گا، اور اگر چاند بھی نظر نہ آ رہا ہو تو ستاروں سے پتہ لگایا جا سکتا ہے۔ دوستو یہ وہی ستارے ہوتے ہیں جن کو دبے اکبر کہا جاتا ہے۔ اگر کالی رات کی وجہ سے ستارے بھی نظر نہیں آ رہے تو آس پاس موجود قبروں سے بھی اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ اگر قبریں نہیں ہیں تو درختوں پر لگے پھلوں سے بھی آپ اندازہ لگا سکتے ہیں، اور اگر پھل بھی نہیں مل رہے تو آپ وہ جگہ تلاش کریں جہاں تھوڑا پانی جمع ہو، پھر اس پانی میں کسی درخت کا پتا رکھ کر اس کے اوپر سوئی نما کوئی چیز رکھ دیں۔ درخت کا وہ پتا آپ کو نارتھ کی ڈائریکشن بتا دے گا۔ دوستو اس کے بعد جوان کا ایک ٹیسٹ ایک بہت بڑے ڈیم میں ہوتا ہے۔ جوانوں کے ہاتھ پاؤں باندھ کر ایک G3 رائفل اور سامان سمیت ایک گہرے ڈیم میں پھینک دیا جاتا ہے۔ اس مرحلے میں ان کو زندگی موت سے جنگ لڑنا ہوتی ہے۔ ایک بڑے بیگ کے ساتھ ڈیم کے کھڑے پانی سے باہر آنا کوئی آسان کام نہیں ہے۔ آپ کو اپنے ہاتھ پاؤں کھول کر ساحل تک پہنچنا ہوتا ہے، اور یہ مرحلہ بھی پوری ٹریننگ کا سب سے مشکل ترین مرحلہ ہوتا ہے۔ اگر اس ٹریننگ کے دوران آپ کوئٹ کر دیتے ہیں تو آپ کے ساتھ زبردستی نہیں کی جاتی بلکہ واپس اپنی ڈیوٹی پر بھیج دیا جاتا ہے۔ ایس ایس جی میں آپ کی قسمت کا ہونا بھی بہت ضروری ہے۔ اگر فائنل پریڈ ڈے سے پہلے ٹریننگ کے دوران آپ کا بازو یا پاؤں فریکچر ہو جائے تو آپ کمانڈو کا بیج حاصل نہیں کر پائیں گے، اور ایسا کئی لوگوں کے ساتھ ہو بھی چکا ہے۔ ٹریننگ کے دوران بازو یا پاؤں کی ٹوٹی ہوئی ہڈی تو جڑ جاتی ہے، لیکن آپ کا پورے 6 مہینے ٹریننگ کرنے کے بعد بھی کمانڈو نہ بننے کا دکھ پوری عمر نہیں جائے گا۔ دوستو اس جوان کا ٹریننگ کمپلیٹ کرنے کے اور کمانڈو کا بیج لگنے کے بعد وہ ایک عام فوجی نہیں رہتا بلکہ اس کے الاؤنسز اور اس کا پورا پروٹوکول چینج کر دیا جاتا ہے۔ دوستو کمانڈوز پوری آرمی میں وہ چند ہیرے ہوتے ہیں جنہوں نے پوری آرمی کو روشن کرنا ہوتا ہے۔ ان کمانڈوز کا کام مشکل ترین ٹاسک کو کمپلیٹ کرنا ہوتا ہے، اور اسی لیے یہ اپنی باڈی پر بہت توجہ دیتے ہیں۔ روزانہ کی ورزش کے علاوہ یہ اپنی ڈائٹنگ کو بھی بیلنس کرتے ہیں۔ ان سارے مشکل مرحلوں سے گزرنے کے بعد ایک جوان اس قابل ہوتا ہے کہ وہ ایس ایس جی کا بیج حاصل کر سکے۔ اس کے علاوہ ایس ایس جی کمانڈوز کو ٹریننگ کے لیے بیرون
بیرون ملک بھی بھیجا جاتا ہے۔ دنیا کی نمبر 1 انٹیلیجنس فورس ISI میں بھی SSG کمانڈوز کو بھیجا جاتا ہے اور اس کے بعد ان کو خفیہ آپریشن سونپے جاتے ہیں۔ دوستو، پاکستانی SSG کی ٹریننگ پوری دنیا کی تمام اسپیشل فورسز کی ٹریننگ سے زیادہ خطرناک ہے۔ ایک اکیلا SSG کمانڈو 20 فوجیوں پر بھاری ہوتا ہے اور SSG کمانڈوز دنیا بھر کی تمام اسپیشل فورسز میں پہلے نمبر پر جانی جاتی ہے۔ دوستو، شاید آپ کو یاد ہوگا کہ جب خانہ کعبہ پر حملہ ہوا تھا تو پاکستانی کمانڈوز نے نہایت جرأت اور دلیری سے خانہ کعبہ میں موجود دہشت گردوں کا نہ صرف مقابلہ کیا تھا بلکہ ان کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا تھا۔ اور اگر آپ اس واقعے کی مکمل تفصیل جاننا چاہتے ہیں تو اس پر ہم پہلے سے ایک ویڈیو بنا چکے ہیں۔ نیچے ڈسکرپشن میں موجود لنک پر کلک کر کے آپ وہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں۔ دوستو، یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں اور ایسی اور انفارمیٹو ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ اسٹوری فیکٹس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ روزانہ آنے والی ایسی انفارمیٹو ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچتی رہیں۔ میں ملوں گا آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔